أجمعين. سيدنا وسيد الأولين والآخرين، حبيبنا وحبيب إله العالمين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، أبي القاسم وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه: بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم. صلوات برادران گرامی، قرآن حکیم کی یہ آیت کریمہ جسے سید الآیات کہا گیا ہے، یہ علم عرفان نظری کا مکمل متن ہے. سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ. مکمل ترین، جامع ترین متن علم عرفان نظری ہے. آیت الکرسی ذات کی بحث سے لے کر صفات اور اسماء اور افعال کی بحث تک، بے شک اور خالص عرفانی زاویے سے. ذات حق سبحانہ و تعالی خود جب اپنی معرفت عطا کرے تو ان کلمات کی کتنی اہمیت ہوگی. سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، جن کلمات کے ذریعے سے وہ معرفت عطا کرے. بے شک اس اعتبار سے یہ آیت تنہا بے انتہا اہمیت رکھتی ہے، بے انتہا مطالب ہیں. بے شک میرے ذہن سے ایک بات محو ہو گئی تھی جو مجھے پہلے عرض کر دینی چاہیے تھی، وہ عرض کر دوں تو پھر گفتگو آگے بڑھاؤں. جہاں تک بھی میری آواز جا رہی ہے، میری گزارش یہ ہے، میری التماس یہ ہے کہ آپ کی حفاظت کے لیے، سیکیورٹی کے لیے، سیفٹی کے لیے جو پولیس کے حضرات اور اسکاؤٹس آپ سے گزارش کر رہے ہیں، التماس کر رہے ہیں، ان کی گزارش اور التماس کو مان لیجئے. یہ آپ کی اور تمام عزاداروں کی حفاظت کے لیے ضروری ہے. کل جو واقعہ ہوا اور روزانہ جن واقعات کا احتمال ہے، ان واقعات کو ان سے بچنے کے لیے انسان ہیں، اس سے یہ ضروری ہے کہ ہم سب تعاون کریں. مجھے ابھی بتایا گیا ممبر پہ آنے سے پہلے کہ کاریں یا سواریاں تھوڑی دور کھڑی کرنے کی اجازت دی جا رہی ہے، اس سے یقیناً آپ کو زحمت ہو رہی ہے،
مگر تھوڑی سی زحمت جانوں کی حفاظت سے اہم نہیں تھی. اس لیے میری بھی یہ التماس ہے کہ آپ وہ اخلاق اور وہ ڈسپلن اور وہ بردبارانہ رویہ اختیار کریں کہ جو اہل صبر کا شیوا ہوتا ہے. ہماری تو تہذیب کی بنیادی قدروں میں صبر ہے، ایثار ہے، تحمل ہے، اور وہ عبادت سب سے زیادہ ثواب رکھتی ہے جس میں زحمت زیادہ ہو. اور بھی یہ زحمت جو ہے وہ ہماری اور آپ کی حفاظت کی خاطر ہے. اسے اپنی انا کا مسئلہ نہ بنائیں، خودی کا مسئلہ نہ بنائیں. ایک صلوات پڑھیں گے. گزارش کر رہا تھا کہ آیت الکرسی سید الآیات، اور یہ مکمل ترین متن ہے عرفان نظری کا. بے شک علم عرفان نظری بہت بڑا علم ہے، بے انتہا علم ہے، اس کی کوئی انتہا نہیں ہے. لیکن پھر بھی بقدر ظرف ذہن بشری، انسان کو جو ذہن عطا کیا گیا، انسان کو جو قلب عطا کیا گیا، اس کے اندازے کے مطابق جتنی معرفت حق حصہ بشری میں آ سکتی تھی وہ حضرت حق سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن مجید میں عطا فرما دی. اب قرآن سے ہٹ کے کہیں کوئی معرفت حاصل ہونے والی نہیں. بے شک یہ جملہ ذہن میں رہے، یہ جملہ ہماری فکروں کے لیے رہنمائی کرتا رہے تو اچھا ہے. قرآن سے ہٹ کر نہ افراط نہ تفریط، قرآن سے ہٹ کر کہیں معرفت حق حاصل ہونے والی نہیں ہے، نہ کہیں قرآن سے زیادہ ہے اور نہ قرآن میں کچھ کم ہے. اگر قرآن میں جو کچھ ہے اس میں سے کچھ لیا، کچھ چھوڑ دیا تو بھی خسارہ ہو. اور اگر یہ سمجھا کہ قرآن میں جو کچھ ہے یہ کچھ ہے، اس کے علاوہ بھی کہیں کچھ ہے، تو بھی دھوکہ ہوگا. آب کے ہوتے ہوئے سراب پر ایمان نہ لائیے، آب کے ہوتے ہوئے سراب پر ایمان نہ لائیے. قرآن آب حیات ہے، قرآن آب حیات ہے. بے شک اور اس پورے قرآن مجید میں آیت الکرسی سید الآیات ہے. بے شک البتہ تفسیر کے باب میں، ترجمانی کے باب میں، تاویل کے باب میں ایک لطیف و ظریف و دقیق نقطہ ہے جو آپ تک منتقل کرنے کا جی چاہ رہا ہے. اب آسانی سے یہ بات سمجھ میں آئے یا نہ آئے لیکن سن لیجئے اور غور کیجئے گا. حضرت علامہ طباطبائی صاحب تفسیر المیزان، علامہ محمد حسین طباطبائی رضوان اللہ تعالی علیہ، علامہ طباطبائی بجائے خود بے پناہ شخصیت کے حامل تھے. فلسفہ، عرفان، عرفان نظری، عرفان عملی، فقہ، حدیث، تمام علوم شرعیہ پر حاوی و جامع شخصیت کے مالک تھے. ایسی شخصیتیں صدیوں میں پیدا ہوئی. علامہ طباطبائی فرمایا کرتے تھے اپنے شاگردوں سے، اور میں نے ان کے شاگردوں سے سنا، یعنی ایک واسطہ ہے درمیان میں، زیادہ لمبی سند نہیں.
ہم نے جن سے حاصل کیا وہ ان کے براہ راست شاگرد تھے. وہ فرمایا کرتے تھے کہ قرآن مجید کی خصوصیت یہ ہے کہ مثلا اس کا سب سے بڑا سورہ سورہ بقرہ ہے. جتنے احکام, جتنے مطالب, جتنے معارف سورہ بقرہ میں ہیں وہ سب اگر تم چاہو تو سورہ اخلاص سے بھی استنباط کر سکتے ہو. سورہ اخلاص قرآن مجید کے مختصر ترین سوروں میں ہے. سورہ اخلاص, سورہ کوثر, اس سے مختصر سورے نہیں. کہاں سورہ بقرہ جو طویل ترین سورہ ہے. فرماتے تھے جو مطالب, جو معارف, جو احکام سورہ بقرہ میں ہیں وہ سب تم سورہ توحید سے, سورہ اخلاص سے استنباط کر سکتے ہو بآسانی, بسہولت. البتہ کتنی مشکلوں کے بعد یہ سہولت ملتی ہے. یہ الگ بحث, یہ بحث الگ ہے کہ کتنی مشکلوں کے بعد پھر انسان اس منزل پہ پہنچتا ہے, اس مقام پہ پہنچتا ہے کہ یہ کام تم بسہولت کر سکتے ہو. یہ بڑے بڑے مفسرین کے لیے نقطہ اتنا آسان نہیں ہے کہ سورہ بقرہ کو آپ سورہ اخلاص سے استنباط کریں, مگر یہ وہ کر سکتا ہے جس کا تعلق اس مکتب فکر سے ہو, جو یہ جانتا ہو کہ ایک نقطۂ بائے بسم اللہ میں پورا قرآن ہے. یہ مطالب, یہ نکات. سبحان اللہ. اب یہ نقطے صرف آپ کی واہ واہ کے لیے تھوڑی عرض کرتا ہوں. کیا سوئے زن لوگوں کو مجھ سے ہو گیا ہے کہ میں جو کچھ عرض کرتا ہوں واہ واہ کے لیے عرض کرتا ہوں. آپ چھوڑ دیجئے واہ واہ کرنا, ان پر تو ٹی وی والوں نے پابندی لگا دی تھی. میں نے الگ پابندی لگا دی. میں نے پابندی لگائی, صاحب اذان نے پابندی لگائی, ٹی وی والوں نے پابندی لگائی, انہوں نے خود اپنے اوپر پابندی لگائی, مگر وہ لگتی نہیں. تو میں نے دیکھا ان کی بے چارگی, بے چینی, کہ یہ واہ واہ کرنا چاہتے ہیں, خاموش ہونا چاہتے ہیں, اور خاموش ہوا نہیں جاتا ان سے. دیکھیے دنیا یہ سن لے جملہ, یہ مجلس عزائے حسین ہے, یہاں نہ پروفیشنل واہ واہ کرنے والے ہیں نہ پروفیشنل آہ کرنے والے. سکھاتا واہ واہ کیسے کی جاتی ہے, سبحان اللہ کیسے کی جاتی ہے, رویا کیسے جاتا ہے, گریا کیسے کیا جاتا ہے, سینہ کوبی کیسے ہوتی ہے, سینہ زنی کیسے ہوتی ہے. یہ صرف ایک ہے ان سب کا معلم, ان سب کا مربی بس ایک ہے, وہ ہے عشق آل محمد. ان سب کا مربی معلم کون ہے؟ عشق. عشق ہے ہم سب کا استاد, عشق ہے مربی, عشق ہے وہ جوہر کہ جسے مودت کے نام سے قرآن نے واجب قرار دیا ہے. بہرحال
گزارش میں یہ کر رہا تھا کہ علامہ طباطبائی نے کیا فرمایا، سورہ بقرہ کے مطالب تم سورہ اخلاص سے استنباط کر سکتے ہو. کتنے مفسرین ہیں جو اس نقطے کو درک کر سکیں، کیا قوت ہے کشف مطالب کی، کشف مطالب، مطالب کا کشف کرنا، ڈسکور کرنا. یہ مکتب تفسیر، یہ مکتب تعویل، یہ صرف وہی ہو سکتا ہے جو اس ذات گرامی سے جڑا ہوا ہو، اس شہر سے جڑا ہوا ہو، اس دروازے سے جڑا ہوا ہو کہ جو شب بھر بسم اللہ کی تفسیر بیان کرے تو صرف سین کی تفسیر بیان ہو سکے، یا صرف بے کی تفسیر بیان ہو سکے، یا الحمد کی تفسیر بیان کرنا چاہے تو صرف الف و لام کی تفسیر بیان ہو سکے. یہ دونوں روایتیں حضرت ابن عباس سے ہیں رضی اللہ تعالی عنہ. حضرت ابن عباس کہتے ہیں کہ نماز عشاء کے بعد حضرت امیر المومنین علی علیہ الصلاۃ والسلام نے مجھ سے کہا کہ ابن عباس الحمد کے معنی جانتے ہو؟ حضرت ابن عباس نے کہا کہ اللہ کا رسول اور اس کا وصی یہ علم رکھتا ہے. آپ نے دست شفقت سے ان کا ہاتھ تھاما اور ایک گوشہ مسجد کوفہ میں بیٹھ گئے اور الحمد کی تفسیر بیان کرنا شروع کیا. شب گزر گئی، سحر ہو گئی، فجر ہو گئی، اذان فجر کے لیے اٹھے اور ابن عباس کہتے ہیں کہ اس وقت تک صرف الف اور لام کی تفسیر ہو سکتی، اللہ اللہ پورے کلمہ الحمد کی نہیں، پورے کلمہ الحمد کی تفسیر نہیں ہو سکی الف و لام. جہاں یہ کیفیت ہو وہاں علامہ طباطبائی کے لیے یہ مسئلہ نہیں ہے کہ سورہ بقرہ کو سورہ اخلاص سے کس طرح استنباط کیا جائے. اصل چیز ہے وابستگی اس در سے، اس سرچشمے سے، اس سرچشمے سے. اب آیت الکرسی ہے، میں نے عرض کیا کہ آیت الکرسی جو سید الآیات ہے یہ علم عرفان نظری کا جامع ترین اور کامل ترین متن ہے اور مختصر ترین بھی ہے. جتنے مطالب ہیں عرفان نظری کے، پہلی منزل میں کہہ رہا ہوں عرفان نظری کے، کیوں کہہ رہا ہوں یہ بھی گزارش کروں گا، لیکن جب یہ بات سمجھ میں آ جائے گی کہ عرفان نظری کے مطالب سب کے سب اس میں جمع ہیں تو پھر بس ایک جملہ کہنے کی دیر ہے، اور وہ یہ ہے کہ انہی عرفان نظری کے مطالب کے بطن سے عرفان عملی جنم لیتا ہے. عرفان عملی کہیں اور جا کے نہیں ملے گا، اسی انہی مطالب کے بطن سے عرفان عملی وجود میں آتا ہے. اور اس فارمولے کو بھی کس نے بیان کیا، کس نے اشارہ کیا اس کی طرف؟ باب مدینۃ العلم، علی ابن ابی طالب علیہ السلام. ایک سے زائد مقامات پہ آپ نے تصریحات فرمائی ہیں، مگر ایک مشہور فقرہ جو ہے کہ العلم یحتف بالعمل، علم عمل کو آواز دیتا ہے. اگر علم کی آواز پر عمل وجود میں آ جاتا ہے تو علم وہاں ٹھہرتا ہے. فَإِنْ أَجَابَهُ وَإِلَّا ارْتَحَلَ عَنْهُ، اور اگر عمل وہاں وجود میں نہیں آتا تو علم وہاں سے کوچ کر جاتا ہے. تو جتنا علم حاصل ہو اس کے مطابق عمل وجود میں آ جائے، جتنا علم حاصل ہو، جتنی معرفت حاصل ہو جائے اس کے مطابق عمل وجود میں آ جائے، یہ ہے
ثبات اور بقا اور حیات کا بنیادی فارمولا. جیسے ہی یہ علم حاصل ہو جائے اجمالاً ہی صحیح کہ کوئی خالق ہے, ہم مخلوق ہیں, اس قضیے کے منکشف ہوتے ہی فوراً یہ بات ذہن میں آئے گی خالق آخر اس کا کرم ہے, لطف ہے, انعام ہے کہ اس نے ہمیں خلق کیا. جیسے ہی اس انعام کا اجمالی ہی صحیح علم حاصل ہو جائے ویسے ہی شکر وجود میں آ جانا چاہیے. شکر وجود میں آ جانا چاہیے. جتنا علم علم کوئی ہے جس نے ہمیں وجود بخشا ہے, بس سجدہ کرو, پیشانی جھکا دو. میں نے ایک نشست میں ذکر کیا تھا, ممبر پہ بھی عرض کر دوں کہ میں تو حیات کی مشق تو روز ہوتی ہے ہمیں, النوم اخو الموت, جو ہم سوتے ہیں یہ ہمارا خواب, یہ موت کی مانند ہے. جب کوئی مر جاتا ہے تو آس پاس کے رشتے منقطع ہو جاتے ہیں, جب آپ سوتے ہیں تو کچھ یاد رہتا ہے, رشتوں کا خیال رہتا ہے. سونے کے بعد کچھ پتہ ہوتا ہے آپ کو, کچھ نہیں معلوم ہوتا. جب کچھ نہیں معلوم ہوتا تو اسی لیے کہا گیا, اور بہت سے اسباب ہیں کہ النوم اخ الموت, نیند, سونا, خواب, یہ موت کی مانند ہے. اچھا, جب سوتے ہیں تو کہا گیا کہ جب اٹھو بیدار ہو تو فوراً سجدہ کرو, اور سجدے میں یہ کہو الحمدللہ الذی احیانی بعدما اماتنی وإلیہ النشور, حمد ہے اس پروردگار کے لیے, شکر ہے اس کے لیے کہ جس نے ہمیں مارنے کے بعد پھر جلایا. یہ نیند خواب کے بعد بیدار کرنا, کون بیدار کرتا ہے, بیدار کون کرتا ہے آپ کو, آپ خود کو خود سے بیدار کرتے ہیں, آپ کو سلاتا کون ہے, آپ کو بیدار کون کرتا ہے, آپ خود سوتے ہیں, دوائیں آپ کو سلاتی ہیں, ڈاکٹر آپ کو سلاتے ہیں, سلاتا کون ہے, جگاتا کون ہے. ارے ہوش کے ناخن تو لیں, غور تو کریں, زندگی کے روز مرہ کے مظاہر ہیں یہ, وہ ہے جو سلاتا ہے, وہ ہے جو بیدار کرتا ہے. اسی لیے قرآن مجید میں اس نے کہا وہی ہے کہ جو یتوفی الانفس حین موتها والتی لم تمت فی منامها, جب انسان مرتا ہے تو وہی ہے جو روح کو قبض کرتا ہے, اور جو مرتے نہیں ہیں بلکہ صرف سوتے ہیں تب بھی وہی ہے, سونے کی حالت میں بھی وہی پروردگار ہے. تو ہم روز سوتے ہیں, روز جاگتے ہیں, ہم سے کہا گیا کہ تم جب بیدار ہو تو شکر ادا کرو کہ پروردگار نے ہمیں دوبارہ زندگی عطا کی. الحمدللہ الذی رد علی روحی لاعبده واشکره, تعریف ہے اس پروردگار کی کہ جس نے ہماری روح ہمیں واپس کی تاکہ ہم اس کی عبادت کریں اور اس کا شکر بجا لائیں. اچھا, یہ میں مثال دے رہا تھا کہ جتنی معرفت حاصل ہو اس کے مطابق عمل وجود میں آ جائے. اگر یہ معرفت حاصل ہوئی کہ کوئی محسن ہے, کوئی منعم ہے, کوئی مکرم ہے, کوئی اکرام کرنے والا ہے, کوئی احسان کرنے والا ہے, کوئی انعام کرنے والا ہے, کوئی خالق ہے, کوئی باری ہے, کوئی محیی ہے جو حیات دینے والا ہے, اور اس نے ہمیں بے طلب بے مانگے یہ نعمت حیات, یہ نعمت وجود ہمیں عطا فرمائی, تو فوراً شکر وجود میں آ جانا چاہیے. اسی طرح اگر یہ علم ہو جائے کہ کوئی ہمارا ہادی ہے, کوئی رہنما ہے, واہ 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 واہ, سبحان اللہ سبحان اللہ,
تو فوراً اس ہادی اور ہادی کا کام کیا ہے؟ ہدایت کرنا. اور ہدایت پانے والے کا کام کیا ہے؟ ہادی کے پیچھے پیچھے چلنا, ہادی کی متابعت کرنا. تو جب معلوم ہو جائے کہ یہ ہادی ہیں تو ہمیں ان کے پیچھے چلنا چاہیے. معلوم ہو جائے کہ ہادی ہیں, کون ہادی ہے؟ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. مسلمان کو تو کم سے کم علم ہے نا کہ وہ ہادی ہیں, جب ہادی ہیں تو ہمیں ان کے پیچھے چلنا ہے. اگر وہ خود کہہ دیں کہ ہمارے بعد کوئی اور بھی ہادی ہے, اچھا ہادی کہنے کے طریقے الگ الگ ہیں, یہ تو زبان ہے, زبان کی نزاکتیں لطافتیں آپ سب سمجھتے ہیں کہ آپ کسی کے لیے کہیے یہ آپ کے گائیڈ ہیں, کسی کے لیے کہیے یہ آپ کے رہبر ہیں, یا سربراہی یہ کریں گے, یہ آپ کے آگے آگے رہیں گے, یہ آپ کو بتاتے رہیں گے. لفظیں بدلتی جا رہی ہیں, مراد تو ایک ہے. یا ہر جگہ ڈکشنری لے کے کھڑے رہیں, بسم اللہ ڈکشنری لے کے کھڑے رہیے. ہزار طریقوں میں ایک بات کہی جا سکتی ہے. ضروری نہیں ہے کہ پیغمبر کہیں یہ ہادی ہیں, اگر پیغمبر نے کہا یہ امام ہیں تو بھی کافی ہے, پیغمبر نے کہا کہ یہ سید ہیں تو بھی کافی ہے. اب پیغمبر نے فرمایا ہے نا, اس جملے میں دنیا کے کسی مسلمان کو شبہ نہیں ہے, شک نہیں ہے کہ پیغمبر نے کہا یا نہیں کہا. جب ہاں ہاں پیغمبر نے کہا, بالکل کہا, ہماری صحیح کتابوں میں ہے پیغمبر نے کہا. کیا کہا؟ الحسن والحسین سیدا شباب اہل الجنہ, حسن و حسین جوانان جنت کے, اہل جنت کے, اہل جنت کے, مستحقین جنت کے سردار ہیں. سردار کون ہوتا ہے؟ جو سردار ہوتا ہے وہی تو ہادی ہوتا ہے, وہی تو رہنما ہوتا ہے, وہی تو امام ہوتا ہے. تو سردار کی بیعت کی جاتی ہے یا سردار سے بیعت لی جاتی ہے؟ بہت ایسا نقطہ تو نہیں بیان کر رہا ہوں کہ میرے علاوہ کسی کے ذہن میں نہیں آ سکتا ہو, پہلی بار میں کہہ رہا ہوں, اب میں خود بھی پہلے کہہ چکا ہوں, یہ حدیث پہلی بار آپ کو سنا رہا ہوں, ایسا بھی نہیں ہے. ہزاروں ہزار بار آپ یہ حدیث سن چکے ہیں, اور میں یہی بات میں آئے نہیں سے پہلے گزارش کر چکا ہوں, لیکن بار بار گزارش کرنی پڑتی ہے دور تک. مجھے معلوم ہے دور تک آواز جا رہی ہے, کچھ حضرات سامنے ہیں جن کا کام ہی یہی کہ میری آواز دور تک پہنچائیں, خدا ان کو بھی اجر عطا فرمائے. تو ہر گفتگو کو ہر سطح تک پہنچانے کے لیے بعض باتیں مقرر عرض کرنی پڑتی ہیں. آپ غور فرمائیے کون سی منطق ہے, کون سی لاجک ہے کہ حضور کہہ رہے ہیں یہ سید ہیں سردار ہیں, آپ کہہ رہے ہیں آئیے میری بیعت کیجیے. سبحان اللہ, یا بیعت کیجئے یا ہم آپ کو قتل کر دیں گے, یا بیعت کیجئے یا ہم آپ کو جلا وطن کر دیں گے. کوئی مسلمان اس وقت روئے زمین پر ایسا نہیں ہے جو یہ کہے کہ حضور کی یہ حدیث ضعیف ہے, یا ہمیں شک ہے حضور نے یہ کہا یا نہیں کہا. جو لوگ قاتل امام حسین کی وکالت کرتے رہتے ہیں وہ بھی امام حسین کا جب ذکر کرتے ہیں تو یہ حدیث ضرور پڑھتے ہیں. ایسی عقل پر واقع حیرت ہوتی ہے. اب اگر ہم اپنی حیرت کا بھی اظہار نہ کریں تو کیا کریں؟ سبحان اللہ,
کوئی ایک مسلمان روح زمین پر نہیں ہے جسے اس حدیث شریف میں شک و شبہ ہو کہ حضور نے فرمایا الحسن والحسین سیدا و شباب اہل الجنہ، یہ مستحقین جنت کے سید و سردار ہیں. سید و سردار کون کس کو سید کہہ رہا ہے؟ متن سے متن کو ملا کے دیکھ لیجئے، وہ سید کہہ رہا ہے جسے اللہ نے سید کہا ہے، وہ سید کہہ رہا ہے جس کی سیادت میں کسی کو شبہ نہیں ہے. سید کونین، سید کائنات، سید خلائق، یاسین کہہ کر جسے اللہ نے خطاب کیا، یاسین، اے سید و سردار. وہ سید و سردار کائنات کہہ رہا ہے کہ یہ سید و سردار مستحقین بہشت ہیں. سید انہیں سید کہہ رہا ہے، متن بالکل ویسے ہی جیسے مولا کسی کو مولا کہے. کسی کو مولا کہے، سید کسی کو سید کہے، اور یہی منطق ہے. ساری دنیا کے غلام مل کے کسی کو سید بنا لیں، وہ سید نہیں بنے گا. جو سید ہے وہی سید بنائے گا. ساری دنیا کے جاہل مل کے کسی کو عالم بنا لیں تو عالم نہیں بنے گا، جو عالم ہے وہ عالم بنائے گا. بھر کے مردے مل کے چاہیں کوئی زندہ ہو جائے تو زندہ نہیں ہو سکتا، جو حی ہے وہی حیات عطا کرے گا. صلوات پڑھیں محمد والا. یہ بالکل وہی بات ہے کہ جو فلسفے کی بوجھل زبان میں، فلسفے کی مخصوص اصطلاح میں کہتے ہیں کہ فاقد الشیء لا یعطی الشیء، جس کے پاس کچھ نہ ہو وہ کچھ دے بھی نہیں سکتا. جس کے پاس کچھ نہیں ہے وہ دے نہیں سکتا. میرے کیسے میں مال نہیں ہے تو میں کچھ نہیں دے سکتا، میرے جیب میں پیسے نہیں ہیں میں نہیں دے سکتا کسی کو، یا جو ہے وہی دے سکتا ہوں. جاہل مل کے کسی کو منتخب کریں گے تو جاہل ہی کو کریں گے. عالم کا انتخاب کر نہیں سکتے، اس لیے کہ علم کی شناخت تو عالم ہی کرے گا، جاہل کیسے کرے گا؟ بھر کے جاہل مل جائیں اور اپنے درمیان میں سے کسی ایک جاہل کو کہ آج سے آپ کو ہم نے عالم چن لیا. کیا چناؤ ہے؟ سب جاہل مل کے کہہ رہے ہیں کہ ہم نے آپ کو آج سے آپ کو عالم چن لی. نہیں ہو سکتا نا. کوئی شہر علم ہو تب بتائے گا در علم کون ہے. آپ
عالم عالم کو پہچنوائے گا، مولا مولا کو پہچنوائے گا، سید سید کو پہچنوائے گا، امام امام کو پہچنوائے گا، ہادی ہادی کو پہچنوائے گا۔ اور جب علم حاصل ہو جائے کہ یہ ہیں تو اطاعت واجب۔ جتنا علم حاصل ہو اتنا عمل وجود میں آ جائے۔ جتنا علم حاصل ہو عمل وجود میں آ جائے۔ جیسے ہی یقین ہو جائے کہ یہ عالم ہیں، یہ عادل ہیں، یہ ہادی ہیں، فوراً بیعت ہونی چاہیے۔ یہی حکمت تھی کہ پیغمبر نے غدیر خم میں اعلان کر کے اور چھوڑ نہیں دیا مجمع کو۔ منبر پہ اعلان کیا من کنت مولا فہذا علی مولا، اور اس کے بعد سب کو حکم دیا کہ جاؤ اب علی کے خیمے میں، ایک ایک جا کر علی پر یا امیر المومنین کہہ کر سلام کرو اور بیعت کرو۔ صاحب منصب ہی کسی کو منصب کا حلف دلاتا ہے۔ بہت فرق ہے اس بیعت میں جو پیغمبر کے حکم سے کی جائے۔ اور اس بیعت میں جو پیغمبر کے حکم کے بغیر کی جائے۔ پیش اللہ، بہت فرق ہے، بہت فرق ہے۔ جب پیغمبر کہہ رہے ہیں جاؤ سلموا علی علی بامرۃ المؤمنین، جاؤ علی پہ سلام کرو امیر المؤمنین کہہ کر، کس نے کس کو امارت بخشی؟ جو امیر کائنات ہے اس نے علی کو امیر بنایا۔ امیر کسی کو امیر بنا سکتا ہے؟ یہ فقیروں کے بس کی بات نہیں کہ کسی کو امیر بنا دیں۔ مصطفی مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم امیر خلق، امیر کائنات۔ بلکہ ایک جملہ کہوں، کسی کی طبیعت پہ گراں گزرے تو میں اس کے لیے دعا کروں گا، پروردگار شرح صدر عطا فرمائے۔ مصطفیٰ امیر خلق بھی ہیں، مصطفیٰ امیر امر بھی ہیں۔ امیر امر و امیر خلق، ہاں بڑا جملہ ہے یہ، اس کی ذمہ داری میں اٹھاؤں گا، اس کی ذمہ داری میں۔ مصطفیٰ امیر امر، مصطفیٰ امیر خلق۔ کون ہے مصطفیٰ؟ اس لیے کہ مصطفیٰ اسم اعظم ہے۔ کیسے اسم اعظم ہے؟ مصطفیٰ مظہر کامل و اتم اسم الحی و القیوم ہے۔ گفتگو مربوط ہو گئی، مطالب دقیق ہیں، اسے رقیق کر کے بیان کرنا پڑتا ہے۔ اب وہ علم عرفان نظری کی جو اصطلاحیں ہیں، وہ اصطلاحیں یوں ہی آپ کے سامنے بس بیان کرتا ہوا چلا جاؤں تو پھر وہ الزام آ جائے گا کہ بلا وجہ وہ جل زبان استعمال کرتے ہیں۔ کیا کیا حسن ظن ہے لوگوں، اسلام نے کہا ہے رشتوں کی بنیاد حسن ظن پہ رکھو۔ بعض حضرات ایسا ہے کہ صرف مشکل الفاظ ہی ان کی سماعتوں کے پردے سے ٹکراتے ہیں، اس کے آگے کی تشریح سن نہیں پاتے وہ، اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ میں مشکل الفاظ یا اصطلاحیں اس لیے استعمال کرتا ہوں تاکہ آپ حضرات اس زبان سے مرعوب ہو جائیں۔ نعوذ باللہ، استغفر اللہ۔
ارے اس کے درمیان میں مطالب کچھ گزارش کرتا ہوں. آیت الکرسی شروع ہوتی ہے اس اسم سے جسے عام طور پہ کہا جاتا ہے اسم ذات، مگر یہی بحث ہے. اصل ذات جس کے لیے عرفا نے، عرفا کے ایک مکتب نے ہویت غیبیہ کی اصطلاح استعمال کی، غیب ہویت مطلقہ یا ہویت غیبیت مطلقہ، اس کا تو نہ کوئی نام ہے نہ لقب، غیب الغیب، غیب ہویت، ہویت غیب، کوئی نام نہیں ہے اس کا، بس ایک ہو کہہ کر اشارہ کرتے ہیں. کلمہ مبارکہ اللہ مستجمع صفات ہے، تمام صفات اس میں جمع ہیں. کس طرح جمع ہیں؟ کہ عالم لفظ میں اس وحدت مطلقہ کی جھلک آ جاتی ہے کہ جہاں اسماء و صفات میں تنازع نہیں ہے. اسماء و صفات میں تنازع عالم کثرت میں ہے، نہ کہ عالم وحدت میں. اور یہ بھی آپ صرف کثرت کے مقابلے میں وحدت کا کلمہ استعمال کرتے ہیں. ایک ہے عالم احدیت، ایک ہے عالم واحدیت، ایک ہے عالم جمع الجمع، ایک ہے عالم جمع الفرق. یہ سب مطالب ہیں، یہ سب مقامات ہیں، یہ مقامات گزارش کروں گا اس سے آگے بڑھوں. مقام ذات کے ساتھ اسم کہاں وجود میں آتا ہے؟ جب ذات، ذات مطلقہ ایک خاص تعین کے ساتھ سالک کے کشف میں آتی ہے، یا جب ذات ایک تعین خاص کے ساتھ، توجہ رکھیے گا، ذات ایک تعین خاص کے ساتھ جس وقت تجلی کرتی ہے اس وقت اسم وجود میں آتا ہے. تو اسم صرف لفظ کا نام نہیں ہے، اسم لفظ کا نام نہیں ہے. کتنی مشکل بحث ہو گئی، یہ تھوڑا سا آپ ساتھ دیں گے تو حل ہو جائے گی، مگر یہ گھڑی پڑھنے نہیں دے رہی ہے مجھے. ایک صلوات پڑھ دیجیے. اب منتظمین جو ہیں ایسا نہ کریں کہ کل سے گھڑی اتار دیں سامنے سے، سہارا بھی رہتا ہے. ایک صلوات پڑھیے محمد. حضرت امیر علیہ الصلاۃ والسلام کے ایک جملے کی روشنی میں یہ بحث آگے بڑھا رہا ہوں. بحث دقیق ہے، بحث مشکل ہے، لیکن آپ بھی کوئی معمولی طالب علم تو نہیں ہے نا، اور یہ مدرسہ بھی کوئی عام مدرسہ نہیں ہے. مدرسہ حسینی، مکتب حسین، اللہ اکبر، اس سے بڑا کوئی مکتب توحید اب ہے نہیں. یہاں اگر توحید حق سمدی سمجھ میں نہ آئے گی تو کہیں سمجھ میں آنے کا امکان ہی نہیں ہے. میں مثال سے عرض کر رہا ہوں، مولا نے کیا فرمایا، من عرف نفسہ فقد عرف ربہ، جو اپنے نفس کو پہچان لے وہ اپنے رب کو پہچان لیتا ہے. یہ کیسے کیوں فرمایا؟ یہ جملہ کئی شخصیتوں سے منسوب کیا گیا ہے، لیکن بہرحال زبان خلق کو نقارۂ خدا سمجھا.
ہے یہ جملہ مولا کائنات امیر المؤمنین علی ابن علی ایک ایک لفظ پہ تو اعتراض کرتے ہیں لوگ, ہم حضرت علی کو مولا کائنات کہتے ہیں, اس پہ اعتراض ہے؟ خیر قسطوں میں جواب دیتا رہوں گا, ابھی میری زندگی کی کئی قسطیں باقی ہیں انشاءاللہ, قسطوں میں جواب دوں گا انشاءاللہ. مولا کائنات, ہاں مولا کائنات, مولا کائنات کون؟ مولا کائنات علی, مولا کائنات علی, مولا کائنات خالق کائنات نے ان کو مولا کائنات بنایا ہے, ہم کر کیا کر سکتے ہیں؟ اب ہم وہ تو کر نہیں سکتے جو آپ کر رہے ہیں. خالق کائنات نے انہیں مولا کائنات بنایا, اس نے کائنات بنائی اور کہا کائنات کا مولا ہم نے انہیں بنا دیا. مصطفیٰ مولا کائنات, مرتضیٰ مولا کائنات, حسین مولا کائنات, یہ سب مولا کائنات. مولا نے فرمایا کہ تم اپنے نفس کو اگر پہچان لو تو رب کو پہچان لو گے. اچھا نفس کو پہچاننے کی کوشش کریں تھوڑی سی, کیسے پہچانتے ہیں؟ بہت سے مطالب ہیں, میں غالباً اسی ممبر سے آپ کے سامنے عرض کر چکا ہوں, اپنی طالب علمی کے ابتدائی زمانے کا ایک لطیفہ. ابتدائی اس لیے کہہ رہا ہوں کہ طالب علم تو اب بھی ہوں. قم میں جب تھا اور آیت اللہ حضرت حسن زادہ عاملی کی خدمت میں حاضر ہوا کرتا تھا, جو اس وقت علم عرفان کے بحر نا پیدا کنار ہے, اور کوئی عرفانی متن ایسا نہیں ہے جس پر ان کے حاشیے اور تعلق نہ ہو, اور عرفان نظری کے ساتھ عرفان عملی بھی. میں نے وہاں قم میں اسی جملے من عرف نفسہ فقد عرف ربہ کی تشریحیں لکھنا شروع کی, تو اس جملے کا ترجمہ میں نے 12 طریقے سے کیا, الگ الگ 12 طریقے سے تشریحیں لکھی, بالکل ایک دوسرے سے مختلف. اس کے بعد دل میں ایک سرور پیدا ہوا کہ ایک چھوٹے سے جملے کے میں نے 12 ترجمے کر ڈالے, 12 تشریحیں لکھ دیں, 12 کتابچے لکھ دیے گویا, 12 مقالے الگ الگ ایک جملے کی تشریح میں. دل میں سرور پیدا ہوا, دل میں صرف, میں نے کسی سے کہا نہیں. ویسے میری عادت ہے جب کچھ حاصل ہوتا ہے تو سجدہ خالق کرتا ہوں, کوئی ایک جملہ بھی سمجھ میں آ جائے تو سجدہ شکر کرتا ہوں. تیرے حبیب کا یہ جملہ سمجھ میں آ گیا, رسول کی یہ حدیث سمجھ میں آ گئی, مولا علی کا یہ جملہ سمجھ میں آ گیا, شکر ادا کرتا ہوں, ورنہ ہم کیا, ہماری سمجھ کیا. تو میں نے شکر ادا کیا, گیا ان کے درس میں, درس کے بعد گھر پہ حاضری دی. جب سب اٹھ کے چلے گئے, میں گستاخ تھا, جسور تھا, بیٹھا رہتا تھا آخر تک, جب تک وہ گھر سے نکالتے نہیں تھے نکلتا نہیں تھا. بیٹھا رہا تو مسکرا کے مجھے دیکھا, کیا تمہیں معلوم ہے یہ جو جملہ ہے نا مولا کا, من عرف نفسہ فقد عرف ربہ, میں نے اس کا ترجمہ 92 طریقے سے کیا ہے. میں نے کچھ کہا نہیں تھا, کچھ نہیں کہا. اچھا یہ بتائیے, جب عرف آغائے حسن زادہ عاملی ایک خاک کا پتلا, ایک خاکی, خاتی تو کہنے کی جرت مجھے نہیں, مگر عام اصطلاح میں خاتی, انسان بشر, میرے دل کی کیفیت اگر یہ جان لیتے ہیں تو مولا علی کیسی جانتے ہیں؟ رسول اللہ کی کیا شان ہوگی, رسول حق کی کیا شان ہوگی؟ اور ہمارے آپ, ہم اپنے تجربوں کی روشنی میں ان مطالب کو درک کرتے ہیں, کشف کرتے ہیں, استدلال علمی بھی کرتے ہیں, استدلال عملی بھی کرتے ہیں. بہرحال اب یہ وہ جو مطالب ہیں الگ, میں تو صرف عرض کر رہا تھا کہ اس جملے کی روشنی میں ہم اپنا اور آپ کا تعارف کرنا اور کرانا چاہیں تو کیسے کرائیں گے؟ کوئی شخصیت لے لیں, کوئی صاحب ہوں جو عالم بھی ہوں, فقیہ بھی ہوں, علم کلام میں بھی دستگاہ ہو, شاعر بھی ہوں, ادیب بھی ہوں, تو ان کا نام جو ہے وہ جب لکھا جائے گا
تو ظاہر ہے کہ العالم، الجلیل، الفاضل، الفقیح، المتکلم، العلامہ، اور اس کے بعد ان کا نام لکھا جائے گا جو بھی نام ہو، فرض کیجئے السید محمد، اور اس کے بعد جو بھی ان کی نسبت ہو، اور آخر میں لکھا جائے گا المتخلص، المتخلص بے جو بھی تخلص ہوگا ان کا. اب فرض کیجئے کہ کوئی سید محمد صاحب ہیں، ان کا تخلص ہی شاعر ہے، یہ شاعر، فاضل، عالم، فقیہ، یہ سب ان کے نام کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، بیچ میں جو لفظ ہے محمد ہے، یہ ہے ذات کو پہچانوانے والا. معلوم ہے کہ کوئی ہے، لیکن محمد سے کچھ پتہ نہیں چلے گا، بس معلوم ہے کوئی ہے جس کا نام محمد ہے، بے شک، یہی نا، اس سے زیادہ کچھ پتہ نہیں چلے گا. جب اس کے ساتھ آئے گا، اچھا وہ جو صاحب ہیں ان کے پاس فقہ، کیا ایسا تو نہیں ہے کہ ایک وجود میں کئی چیزیں تجزیہ کر کے الگ الگ کی جا سکتی ہیں، ٹکڑے کیے جا سکتے ہیں، توجہ ہے، ٹکڑے کیے جا سکتے ہیں، ایک ٹکڑا نکالا کہ یہ ان کا فقہ ہے، دوسرا ٹکڑا یہ جو ہے کلام ہے، تیسرا ٹکڑا یہ شعر ہے، یہ ان کی شاعری ہے، نہیں، ذات ایک ہے، اس میں سب چیزیں ایک ہو گئی ہیں. سبحان اللہ، فقہ، کلام، شاعری سب ایک ہے ذات میں. سبحان اللہ، واہ واہ. اور یہ جب اس ذات کو شاعری کا لحاظ کرتے ہوئے کوئی نام دیا جاتا ہے تو تخلص وجود میں آتا ہے. تو اسی ذات کا ایک نام ہے جس میں اس ذات کے ایک تعین کو لحاظ کیا گیا ہے، توجہ رہے، ایک تعین، ایک صفت کو نظر میں لا کر اس ذات کا نام رکھا گیا، تو وہ نام وجود میں آیا. لیکن یہ نام جو وجود میں آیا، یہ اس ذات کے ایک خاص تعین کی طرف ذہن کو لے جاتا ہے، توجہ ہے، ذات ہے جس میں ایک چیز کا لحاظ کیا گیا، شعر کا، شاعری کے، ملکے کا. دوسرے نے آیا کہا یہ شاعر ہی تھوڑی ہے، علامہ ہے، علامہ، علامہ کے کیا معنی ہوتے ہیں؟ اب آپ کے یہاں جو بھی علامہ کے معنی ہو، میں حدیث کی روشنی میں بتا دوں علامہ کے معنی کسے کہتے ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسجد میں بیٹھے ہوئے تھے، تشریف لائے مسجد میں، کچھ لوگ بیٹھے ہوئے تھے، کسی کو حلقہ کیے ہوئے، حضور تشریف لائے، کہا یہ کیا ہے؟ کہا علامہ ہے، علامہ. کون علامہ؟ مل علامہ، علامہ کیا چیز؟ کہا یہ انساب عرب سے بہت واقف ہے، ایام عرب سے، تاریخ سے واقف ہے. کہا علم اس کا نام ہے؟ اس کا نام نہیں ہے، علم تو منحصر ہے فقہ میں، احکام خدا کا علم جسے ہو وہ ہے علامہ، فقیہ ہے علامہ. یہ تعریف کس کی ہے؟ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم. بس ذہن عالی میں یہ بات رہے کہ اب آپ نے کہا کہ یہ صرف شاعر ہی نہیں ہے، یہ علامہ بھی ہیں، یعنی فقیہ ہیں، شریعت کا علم ہے انہیں. تو لفظ علامہ نے اس شخصیت کی ایک صفت کا لحاظ کر کے اس شخصیت کو متعارف کرایا، توجہ ہے. اچھا جب اسماء وجود میں آ گئے، چار اسم، چھ اسم، دس اسم کے ذریعے سے، تو انسان کبھی سوچتا ہے یہ کیسے ممکن ہے کہ ایک شخص فقیہ بھی ہو، شاعر بھی؟ تزاحم وجود میں آتا ہے، توجہ ہے، کہتے ہیں صاحب فقیہ بہت اچھے ہیں مگر شاعر اتنے اچھے نہیں ہیں. کوئی فقیہ شاعر اچھا ہو ہی نہیں سکتا، شاعرانہ کیفیتیں ہی الگ ہوتی ہیں. فقیہ تو زاہد خشک ہوتا ہے، اس کے ہاں شاعرانہ لطافت کیسے پیدا ہو سکتی ہے؟ اور فرمایا آپ نے، یا کسی کے شاعر ہونے کی حیثیت سے تعارف حاصل ہو گیا تو کہا یہ فقیہ ہو ہی نہیں سکتے، شاعر کے جذبات ہی الگ ہوتے ہیں، شاعر کی کیفیتیں الگ ہوتی ہیں، فقیہ کا مزاج الگ ہوتا ہے، فقیہانہ مزاج الگ ہوتا ہے. جہاں اسماء میں کثرت ہوئی تزاحم پیدا ہوا. اور جہاں یہ تمام اسماء صفات کی شکل میں ذات میں جمع ہو گئے، اب کوئی تزاحم نہیں ہے،
توجہ ہے, واضح ہے. یہ وحدت و کثرت کی بحث اس لیے چھڑ گئی کہ اللہ کے بعد اسماء کا تذکرہ ہے. اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم, اللہ کے ذریعے سے ذات کی طرف ذہن لے جایا گیا. اس کے بعد الحی کہہ کر ایک خاص تعین کے ساتھ اسی ذات کا تعارف کرایا گیا, القیوم کہہ کر ایک اور تعین کے ساتھ اسی ذات کا تعارف کرایا گیا, العلی کہہ کر ایک اور تعین کے ساتھ اسی ذات کا تعارف کرایا گیا, العظیم کہہ کر ایک خاص تعین کے ساتھ اسی ذات کا تعارف کرایا گیا. اب اسماء کی دنیا وجود میں آئی, علم عرفان جو پڑھتے ہیں وہ جانتے ہیں کہ تعین اول ہی میں دو صورتیں ہو جاتی ہیں, دو حضرات ہیں, ایک حضرت ظاہر ایک حضرت باطن. توجہ رہے کیا عرض کر رہا ہوں, کہاں بات پہنچ گئی. یہ متن عرفان نظری ہے جو آپ کے سامنے یہ چیز عرض کر رہا ہوں. تعین اول, تعین ثانی نہیں, تعین اول. تعین اول کے ہی دو حضرات ہیں, حضرت ظاہر حضرت باطن. ظاہر کا تقاضا یہ ہے کہ کثرت ہو, باطن کا تقاضا یہ ہے کہ وحدت ہو. وحدت میں اسماء کا کی وہ شان ہوتی ہے جہاں تزاحم نہیں ہے. ظاہر میں تزاحم ہوتا ہے. اب یہ بحث, یہ تزاحم کا لفظ بھی پھر اس کی مزید وضاحت کروں گا, یعنی بظاہر تضاد نظر آتا ہے, ٹکراؤ نظر آتا ہے, معلوم ہوتا ہے یہ ہو سکتا ہے تو یہ نہیں ہو سکتا, یہ ہو سکتا ہے تو یہ نہیں ہو سکتا. یہ عالم اسماء کی بحث ہے, یہ عالم کثرت کی بحث ہے, یہ ظاہر کی بحث ہے, باطن کی نہیں. اللہ سبحانہ و تعالی نے تعین اول ہی میں حضرت ظاہر اور حضرت باطن دونوں کو اس طرح کا وجود عطا کیا کہ ذات مصطفیٰ کو دیکھو, علم بھی ہے, شجاعت بھی ہے, رحمت بھی ہے, سب کچھ ہے, مگر رحمت کی شان وہ ہے کہ کبھی تلوار ہاتھ میں نہیں اٹھائی. شجاع ہیں, توجہ رکھیے گا, تاریخ پڑھ لیجئے, پیغمبر کی شجاعت. علی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جب گھمسان کی لڑائی ہوتی تھی, جب تلوار سے تلواریں ٹکرا رہی ہوتی تھیں, تو ہم سب پیغمبر کے قریب جاتے تھے. پیغمبر کے قریب رہتے تھے, یعنی پیغمبر کی ہیبت و شجاعت یہ تھی. اس ہیبت و شجاعت کے باوجود پیغمبر نے زندگی بھر تلوار نہیں اٹھائی. شجاعت بھی ہے, رحمت بھی. ایک ہی ذات میں, ایک ہی ذات میں شجاعت بھی ہے, رحمت بھی, علم ہے, حلم بھی, سب کچھ ہے ذات محمد میں. اور یہ طے کرنا مشکل ہے کہ علم حلم سے بڑھا ہوا ہے یا حلم علم پر غالب ہے. توجہ ہے, مگر یہ گویا کہ حضرت باطن کو دیکھنا ہو تعین اول کے مقام میں تو محمد کو دیکھو, اور حضرت ظاہر کو دیکھنا ہو تعین اول کے مقابلے میں تو علی کو دیکھو. صلوات پڑھ دے محمد. ممبر پر ہیں تو اندازہ کوئی نہیں کر سکتا کہ یہ تلوار بھی چلا سکتے. صحابی علی کے ساتھ رہنے والا صحابی کہتا ہے ہم نے علی کو رات میں اس طرح بلک بلک کے روتے دیکھا, سجدے میں جاتے تھے, یاد خالق کرتے تھے, روتے تھے, داڑھی ہاتھ میں پکڑ کر, محاسن مبارک ہاتھ میں لے کر روتے تھے, جیسے بلک بلک کے رو رہے ہوں, تڑپ تڑپ کے رو رہے ہوں.
پروردگار کو یاد کر کے. اندازہ نہیں ہوتا تھا کہ یہ وہ شجاع علی ہے جو میدان جنگ میں بہادروں کو زیر کرتا ہے. یہ علی کی کیفیت. اور میدان جنگ میں ہوتے تھے تو دیکھنے والے اندازہ نہیں کر سکتے تھے کہ یہی علی. کیا علی کی آنکھوں میں آنسو بھی آ سکتے ہیں؟ علی گریہ بھی کر سکتے ہیں؟ ایسا شجاع ایسا بہادر گریہ بھی کر سکتا ہے؟ یہ ہے اسماء کا ظاہر. یہ ہے رشتہ. اور یہ دونوں حضرت ظاہر اور حضرت باطن دونوں تعین اول سے وابستہ ہیں. تعین اول ہی سے وابستہ ہیں. توجہ رہے, یہ ایجاد بندہ نہیں ہے, اصطلاح ہے. میں صرف آپ کے سامنے وضاحت کر رہا ہوں, کسی حد تک کاش کے وضاحت ہو جائے. اور فرما رہے ہیں آپ, ہاں جو وضاحت کر رہا ہوں اس لیے کر رہا ہوں کہ جہاں تک میں نے اس نظریے کو قبول کیا ہے میں ذمہ دار ہوں. میں ذمہ دار ہوں. تعین اول, وہاں اس کے بعد پھر اسماء کی دنیا سامنے آتی. اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم. حی القیوم سے بحث شروع ہوتی ہے تعینات کی, اسماء کی, کثرت کی. اب یہ بحث گزرے گی آپ کے سامنے کہ وحدت و کثرت میں رشتہ کیسا ہے, وحدت حقیقی ہے یا کثرت حقیقی, یا دونوں حقیقی ہیں یا دونوں اعتباری ہیں. چار مقامات پر بحث ہے, یا وحدت کو حقیقی مانے کثرت کو اعتباری, یا کثرت کو حقیقی مانے وحدت کو اعتباری, یا دونوں کو حقیقی مانے یا دونوں کو اعتباری. توجہ ہے, یہ سب بحث ہوتی رہے گی. بس ایک جملہ کہہ کر آگے بڑھ جاؤں, توجہ رکھیے گا, بس ایک جملہ. عموماً عرفانی ادب میں, عرفانی شاعری میں آئینے کا لفظ ضرور آتا ہے. اپنے دل کو آئینہ بنا لو, صورت حق متجلی ہوگی. ٹھیک ہے نا؟ مجلس ختم ہو رہی ہے تو ایک سبق تو ذہن میں رہ جائے. آئینے کے سامنے کبھی کھڑے ہوئے ہیں آپ؟ مستحب ہے کہ ہر نماز سے پہلے اپنے محاسن کو درست کرو, آئینے کے سامنے جاؤ. توجہ دیکھ رکھیے گا, بس ایک چھوٹے سے جملے میں بہت بڑی بحث سے مٹائے گی. چھوٹا سا جملہ یاد رکھیے گا, ہر گھر میں آئینہ ہے. بہت سے لوگ جیب میں بھی آئینہ رکھتے ہیں. ایک زمانہ تھا جب ہم سنا کرتے تھے کہ خواتین بہت زیادہ سنگھار کرتی ہیں اور وہ اپنے ساتھ آئینہ اور کنگھی وغیرہ سب ساتھ میں رکھتی ہیں. اب میں کچھ دنوں سے لندن میں ہوں تو میں نے دیکھا مرد ان سے پیچھے نہیں ہیں. کار ڈرائیو کر رہے ہیں اور ساتھ میں مرد, خواتین نہیں, مرد میک اپ بھی کرتے چلے جا رہے ہیں. یہ معاشرہ ہے, جدید معاشرہ ہے. مرد وہ ہوتا ہے جو صورت کو میک اپ نہیں کرتا, سیرت کو میک اپ. خواتین بھی جملہ سن لیں, اصل میں خاتون وہ نہیں ہے جو صرف اپنی صورت کو میک اپ کرے. مرد صرف اپنی سیرت میک اپ کرتا ہے, خواتین تو نسلوں کی سیرتوں کو میک اپ کرتا ہے. ان کی ذمہ داریاں بہت ہیں. یہ بھی عرفان عملی کی بحث ہے. یہ عرفان عملی ہے. صورت کتنی سجائیں, سیرت کتنی سجائیں, صورت کیسے سجائیں, سیرت کیسے سجائیں, صورت کس آئینے میں دیکھیں, سیرت کس آئینے میں دیکھیں, صورت کس کنگھی سے سجائیں, سیرت کس کنگھی سے سجائیں. یہ عرفانی ادب میں جو آئینہ اور کنگھی کا ذکر ہے یوں ہی نہیں آ گیا ہے. اب تو وہ لوگ بھی نہیں رہ گئے جو کلاسیکی کلام کو سمجھ سکیں اور صحیح اس کی تشریح کر سکیں. اور فرما رہے ہیں آپ, بہرحال بس ایک جملہ عرض کر رہا ہوں. آئینہ دیکھیے, آئینہ دیکھنے کی عادت ڈالیے. آئینہ دیکھنا آپ کی فطرت میں رکھا گیا ہے.
صرف ایک جگہ جانے کے بعد کہا جاتا ہے آئینہ نہ دیکھنا جب حج میں جاؤ، جب تک وہاں نہ جاؤ آئینہ دیکھتے رہو، موقع ہے بنانے کا، جب وہاں پہنچ گئے تو موقع نہیں ہے بنانے کا۔ محبوب کی راہ میں جا رہے ہو، منزل کی طرف جا رہے ہو، مقصد کی طرف جا رہے ہو، کعبے کی طرف جا رہے ہو، ہیں جاؤ راستے بھر آئینہ دیکھو، خود کو بناتے رہو سنوارتے رہو، بناتے رہو سنوارتے رہو، تب تک مہلت ہے بننے سنورنے کی جب تک منزل آ نہ جائے۔ منزل پہ پہنچنے کے بعد بننے سنورنے کا مقام نہیں ہے۔ گھر سے کعبے تک حرم تک پہنچنے کا راستہ گویا دنیا سے آخرت تک پہنچنے کا راستہ ہے۔ جب تک دنیا میں ہے بنتے رہو سنورتے رہو، جب حشر میں آ گئے تو کیا بننا سنورنا۔ اب آئینہ دیکھنے کا مقام نہیں، اب کنگھی کے استعمال کا مقام نہیں ہے۔ بہرحال آئینہ دیکھیں، کیسے دیکھیں؟ آئینے سے ایک سبق لیں۔ آئینہ جب دیکھتے ہیں تو آئینے میں نظر کیا آتا ہے؟ آئینے میں کچھ ہوتا ہے جو نظر آتا ہے؟ آئینے میں آپ نظر آتے ہیں، خود ہی نظر آتے ہیں نا۔ قد آدم آئینہ بنائیے، بالکل جتنا آپ کا سائز ہے اتنا ہی آئینے کا سائز ہے۔ آپ کھڑے ہوں، جب آپ اشارہ کریں گے ایسے آئینے کی طرف، تو وہ کدھر اشارہ کرے گا؟ آئینہ کہے گا ہم کچھ نہیں ہیں، جو ہو تم ہی ہو۔ فنا فی اللہ کا مقام یہی ہے، عارف خود کو آئینہ حق بنا لیتا ہے، پھر کہتا ہے ہم کچھ نہیں، بس تو ہی ہے تو۔ میں کیا، بندہ کیا، خاک کا پتلا کیا، میں کیا، میرا دل کیا، جو ہے تو ہے معبود۔ یہ سبق آئینے سے سیکھی، جو ہے تو ہے معبود، جو تو چاہے گا وہ میں کروں گا، بس تیرے سامنے سر خم ہو جائے۔ اس حق کی بندگی ہی حیات ہے۔ تمہیدی مطالب آ جاتے ہیں، ورنہ اصل بحث میرے سامنے سے ہٹی نہیں ہے، حیات کی تعریف اور حی کی تعریف۔ لیکن بس گفتگو آج ختم ہو گئی۔ یہ شان کہاں پائی جاتی ہے جو کہ میں کچھ نہیں ہوں، جو ہے تو ہے معبود۔ یہ وہیں پائی جاتی ہے جہاں خود پروردگار کسی کو عبد کہہ کر پکارے، وہ مقام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم۔ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہ ہیں جنہیں اللہ نے خود عبد کہا، اور انہیں لقب عبد اتنا عزیز تھا اور عزیز ہے کہ قیامت تک کے لیے اپنا جو کلمہ تشہد میں رکھا، اس میں منصب، لوگ منصب پہ ناز کرتے ہیں، لوگ منصب پہ ناز کرتے ہیں، کوئی کمشنر ہو جائے ناز کرتا ہے، کوئی گورنر ہو جائے ناز کرتا ہے، کوئی وزیر اعظم ہو جائے ناز کرتا ہے، کوئی صدر ہو جائے ناز ہو کرتا ہے، کوئی چیف جسٹس ہو جائے ناز کرتا ہے، اور کیا کیا ناز کرتا ہے۔ لیکن ساری دنیا کا یہ عالم ہے، عہدوں پر ناز کرتے ہیں لوگ۔ مصطفیٰ نبی ہیں، امام ہیں، رسول ہیں، خاتم النبیین ہیں، مصطفیٰ کسی عہدے پہ ناز نہیں کرتے، یہ عہدے مصطفیٰ کے ساتھ وابستہ ہو کر ناز کرتے ہیں۔ مصطفیٰ کو بندگی پہ ناز ہے، اس لیے مصطفیٰ کہتے ہیں کہ کہو اشہد ان محمدن عبدہ و رسولہ۔ عبدیت پہ ناز، بلند تر سلام۔
اس رسول کا کلمہ پڑھتے ہیں جسے عبدیت پہ ناز ہے. ہم کتنی بندگی کے آداب سیکھتے ہیں. بس گفتگو ختم ہو گئی, آج کی گفتگو یہیں رک رہی. مصطفیٰ عبد ہیں اور ان کی گود میں پروان چڑھنے والے سب عبد ہیں. ان کے یہاں کچھ نظر نہیں آتا, حق ہی نظر آتا ہے. ہم تو حسین کو دیکھتے ہیں تو حق کو دیکھتے ہیں. حسین کا ذکر کیوں کرتے ہیں؟ حسین کا ذکر یعنی حق کا ذکر, حسین کا ذکر یعنی حق کا ذکر. اجرکم علی اللہ, خدا آپ کی سب کی زندگیوں میں برکتیں عطا فرمائے. اور میں جو دعا رسمن تھوڑی کرتا ہوں, پروردگار ہمیں زندگی دے تو بس حسین پہ رونے کے لیے زندگی. یہ میرے پرانے جملے ہیں, یہ آنکھیں جو نصیب ہوئی ہیں نا, یہ آنکھیں ان کا کام ہے رونا, ان کی سعادت ہے رونا, ان کی عبادت ہے رونا. علمی مطالب کو عقل کی آنکھ دیکھتی ہے, عرفانی مطالب کو دل کی آنکھ دیکھتی ہے. یہ آنکھ یہ رونے کے لیے, حسین پر رونے کے لیے. کون حسین؟ کل تذکرہ تھا نا, وہ حسین جو خود بھی پیاسا شہید کیا گیا, جس کے ننھے ننھے بچے پیاسے شہید کیے گئے, جس کے ننھے ننھے بچے حسین کی شہادت کے بعد بھی پیاسے رکھے گئے, مگر خود امام کی کیا سیرت تھی, امام کی کیا سیرت تھی. کل گزارش کر رہا تھا, بس وہیں سے مطلب ذرا سا آگے بڑھا دوں, دو جملے, وقت ختم ہو چکا ہے. میں دو جملے عرض کر لوں تاکہ بس عنوان مجلس تو قائم ہو جائے. محرم کی مجلس اس وقت تک مجلس نہیں ہوتی جب تک حسین پہ گریہ نہ ہو. یہ مجلس اس وقت تک مجلس نہیں ہوتی جب تک حسین پہ ماتم نہ ہو. دشمن سپاہ کے افراد کو امام نے کس طرح پانی پلایا, خود اٹھ کر بنفس نفیس خود اٹھ کر چلو میں پانی لے کر مشک کے دہانے کو دشمن کے دہن سے ملا کر پانی پلایا ہے, دشمن کے گھوڑے کو پانی پلایا ہے. یہ احسان, یہ حسن سلوک, عرفان عملی کی یہ ادا, یہ حر بھلا نہ سکا. خدا کی قسم امام حسین کی سیرت تو بہت بلند ہے, عباس علیہ السلام کی سیرت بہت بلند ہے, حضرت علی اکبر کا مرتبہ بہت بلند ہے, حضرت قاسم کا مرتبہ بہت بلند ہے, اون و محمد ان کے مراتب بہت بلند ہیں. عالم بشری کے لیے صرف حر کا کردار بہت بڑا کردار, بہت بڑا کردار. حق سے حق کو پہچاننے کے لیے اور باطل سے حق تک پہنچنے کے لیے حور کا کردار بجائے خود رہنما کردار ہے. بس دو تین فقرے میں گفتگو کو انجام تک پہنچا دوں, اس وقت اختتام تک پہنچا دوں. حور یہ منظر بھلا نہ سکے. امام دو محرم کو کربلا آئے, ساتویں سے پانی پہ پابندی لگا دی گئی, آٹھویں گزری, نویں تاریخ آئی. نویں تاریخ گزر رہی تھی, شام آ چکی, شام ہو چکی تھی. ادھر خیام حسینی سے بچوں کی العطش العطش کی آواز آئی, یہ تاریخ ہے, یہ تاریخ ہے, یہ داستان نہیں ہے, قصہ نہیں ہے, کوئی مبالغہ نہیں. چھوٹے چھوٹے بچے العطش العطش. اور وہ آوازیں حور تک پہنچ رہی ہیں, وہ آوازیں حور تک پہنچ رہی تھیں. روات بتاتے ہیں, تذکرہ نگار بتاتے ہیں, وقائع نگار لکھتے ہیں, مقاتل بیان کرنے والے بیان کرتے ہیں کہ حسب معمول حور کے خیمے میں دسترخوان بچھایا گیا رات کے کھانے کے لیے. بیٹا بیٹھا, بھائی بیٹھا, غلام کنیز سب حاضر, اور
حر موجود نہیں ہے. حر کا غلام حر کو تلاش کرتا ہوا پھر رہا ہے, دیکھتا ہے حر ایک طرف کھڑے ہوئے گھوڑے پر بیٹھے ہوئے اپنی سواری بیٹھے ہیں, چہرے کا رنگ متغیر ہے, لگ ہی نہیں رہا ہے کہ یہ بہادر ہے یہ جری ہے جس چہرے پہ ہیبت جلال شجاعت ہوتی تھی اس پہ ایک خوف ہے, چہرہ گویا زرد ہو رہا ہے. غلام نے دیکھا اور کسی صورت سے متوجہ کیا, کہا دسترخوان پہ سب منتظر ہیں, اور نے سن لیا کوئی جواب نہیں دیا. کچھ دیر کے بعد بیٹا آیا, جب بیٹا آیا بیٹا جوان بیٹا, تو حر نے کہا بیٹا ذرا اپنا سر میرے سر کے قریب لاؤ, میرے قریب آؤ. بیٹا کچھ آوازیں میرے کان میں آ رہی ہیں, بتاؤ تم بھی سن رہے ہو؟ بیٹا حر کا بیٹا تھا. بیٹے نے کہا بابا ابو عبداللہ الحسین کے خیمے سے بچوں کی آوازیں آ رہی ہیں. بیٹا یہ بچے پیاسے ہیں, میں کیسے کھانا کھا لوں, میں کیسے پانی پیوں؟ حر کی طبیعت میں حر کے مزاج میں انقلاب آ چکا تھا, حر کی شخصیت بدل چکی تھی. کس نے بدلی ہے یہ شخصیت؟ امام کی سیرت اپنی جگہ, امام کا کردار اپنی جگہ, لیکن میں ایک جملہ کہوں گا, بچوں کی الاتش کی صدا. قیام حسینی کے بچوں کی الاتش کی صدا جب طبیعتوں کو منقلب کر دے تو لوگ ہدایت پاتے ہیں. اسی لیے ہماری ذمہ داری ہے ہم قیامت تک اس الاتش کی گونج کو برقرار رکھیں, بچوں کی پیاس کا تذکرہ زندہ رہے. شب گزری اور اپنے بیٹے, تفصیلات ترک کر رہا ہوں, اور اپنے بیٹے اپنے بھائی اور اپنے غلام کے ساتھ محضر امام میں حاضر ہوئے. امام نے استقبال کیا, اس کے بعد حر نے اجازت طلب کی, آقا اجازت دیجئے کہ اب ہم اپنی جانیں آپ کے قدموں پہ نثار کریں. طاقت ساتھ نہیں دے رہی ہے کہ میں تفصیلات عرض کروں, اس لیے ایک آخری جملے تک پہنچنا چاہتا ہوں اور آپ کو پہنچانا چاہتا ہوں. آپ کے سنے ہوئے یہ مقامات مصائب ہیں, مگر پھر بھی محل مجلس کے لیے میں گزارش کر رہا ہوں. حر کو اجازت دی امام نے تو حر نے سب سے پہلے اپنے بیٹے کو میدان میں بھیجا. حر کا جوان بیٹا میدان میں گیا اور امام حسین پر اس نے اپنی جان نثار کی اور میدان سے پکارا, اپنے باپ کو آواز دی, بابا میری خبر لو. حر جب میدان میں پہنچے تو دیکھا حر سے پہلے امام موجود ہے. اجرکم علی اللہ. حر نے کہا ابو عبداللہ الحسین, آقا یہ ذرہ نوازی, یہ ذرہ نوازی. امام نے کہا تمہیں معلوم نہیں بوڑھے باپ سے جوان بیٹے کا لاشا نہیں اٹھتا. ارے آپ کو ابھی اکبر کا لاشا اٹھانا, قاسم کا لاشا اٹھانا ہے, اور محمد کے لاشے اٹھانے. انا للہ وانا الیہ راجعون. انا للہ وانا الیہ راجعون. رضا بقضائه وتسلیما لامره. وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. پروردگار ہمیں علوم قرآن اور معارف اہل بیت سے آشنا فرما. پروردگار ہمیں اپنے عالم اسماء کی تجلیوں سے مستفید فرما. پروردگار معبود
حضرت ولی آخر کو اذن ظہور عطا فرمائے اور ان کے ہاتھوں سے اپنی رحمت و رافت اور عدالت کا پرچم لہراتے ہیں۔